तो अगली सैयदना अबू उमामा अल बाहिली से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़राउ सूरतुल बकरा फ़इन्न अख़्ज़हा बरकतुन, ये सूरतुल बकरा पढ़ा करो इसलिए कि इसका हासिल करना बरकत का बाइस है। व तर्कहा हसरतुन, और इसका तर्क कर देना हसरत का बाइस है। वला तस्ततीउहल बतला, अहले बातिल यानी जादूगर इसके पढ़ने वाले पर असरअंदाज नहीं हो सकते। अल्लाह अकबर। ये तो हथियार आ गया ना हमारे हाथ में। जिन लोगों के साथ ये मामलात होते हैं कि उनको ये खौफ होता है कि किसी किस्म का कोई असर, किसी किस्म का कोई जादू उनके ऊपर किया जा रहा है, ठीक है, और वो उसके जेरे असर है, और कुछ ऐसी जो है वो बातिल ताकतें हैं, बातिल कुव्वतें हैं जो उनको आगे बढ़ने से रोकती हैं दीनी मामले में, दुनियावी मामले में। तो ये तो हथियार आ गया हमारे पास कि इसके पढ़ने वाले पर ऐसी कोई ताकत असरअंदाज हो नहीं सकती। और ये फरमान किसका है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो फिर कहीं किसी किस्म का कोई शक बाकी रह जाता है? फिर हमें क्या किसी से कोई वजीफे पूछने की जरूरत बाकी रह जाती है? अक्सर लोगों के मैसेजेस आ रहे होते हैं कि जी वजीफा बता दें मेरे फलां काम के लिए, और लोग ये चाह रहे होते हैं कि वजीफा क्या बताया जाए, वो लाख 1.5 लाख आपने पढ़ना है, कोई एक लफ्ज या कोई कलिमा, और उसके बाद आपकी जो है ना वो सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी। तो देखिए इन चीजों से हमें बाहर निकलना है। हमें पूरा कुरान इस मकसद के लिए दिया गया है। किस मकसद के लिए? कि हम पूरा कुरान पढ़ें, ठीक है, और उसके अंदर फिर देखें कि हमारे लिए कहाँ कहाँ पे क्या क्या रहमतें और बरकतें हमारे रब ने रखी हुई हैं। हम वो पढ़ते नहीं है। हम पूरा कुरान पढ़ना नहीं चाहते, लोग शॉर्टकट की तरफ जाना चाहते हैं। मुझे नहीं पता ये सोच क्यों बन गई है, लेकिन लोग शॉर्टकट्स की तरफ जाना चाहते हैं कि कोई एक कलमा हो ना, वो एक ही दफा बैठ के लाख 1.5 लाख दफा पढ़ ले और अपनी दुआ पूरी करवा ले। यानी कि हम लोग कोई इस तरह का काम चाहते हैं जैसे दुनिया में कोई अमीर है, जैसे दुनिया में कोई सरदार है, कोई बड़ा है, तो हम उससे काम करवाने के लिए एक दफा में उसके पास गए और अपना काम करवा लिया। तो इस तरह के मामलात जो है ना वो हमें अल्लाह ताला के साथ नहीं करने चाहिए। फिर आगे जो सैयदना इमामा अबू उमामा अल-वाहिली से ही रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़राउल कुरआन फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबिही, कुरान पाक की तिलावत किया करो क्योंकि वो क़यामत के दिन अपनी तिलावत करने वालों की शिफाअत करेगा। वसूरतु वसूरतु आली इमरान, यानी कि दो सूरतों का जिक्र किया। इकरा उस जहरावैन, दो सूरतें पढ़ा करो, दो रोशन सूरतें पढ़ा करो। कौन सी? व अल बकरा व सूरतु आली इमरान। नंबर 1 सूरह बकरा और नंबर 2 सूरह आले इमरान, जो दोनों ही हमें बहुत बड़ी लगती हैं क्योंकि ये दोनों क़यामत के दिन इस तरह आएंगी जिस तरह वो बादल होंगे, या दो साइबान, या दो उड़ते हुए परिंदों की कतारें हों, और ये दोनों सूरतें अपने पढ़ने वालों की शिफाअत करेंगी। ठीक है, तो ये तभी करेंगी ना जब हम पढ़ेंगे, और जब हमने जिंदगी में इनको उस तरह से पढ़ा ही नहीं कि ये हमारी सिफारिश कर सकें, तो फिर ये कैसे करेंगी? हमने अपने हक में इनसे सिफारिश तभी लेनी है जब हमने इनको पढ़ा होगा। तो आज से ही हमने इंशाल्लाह क्या करना है, सूरतुल बकरा को अपनी रूटीन में इंशाल्लाह हमने शामिल कर लेना है। और हमने देखना है कि सूरतुल बकरा पढ़ने के बाद जो अल्लाह की रहमतें और बरकतें हैं इंशाल्लाह वो देखिएगा आप खुद उस चीज़ को फील करेंगे। लेकिन आपको इसको डेली पढ़ने की ज़रूरत है। अगर नहीं पढ़ेंगे तो फिर इसके उस तरह के फवाइद नहीं मिल सकते कि सिर्फ हम किसी से पढ़वा ले, या फिर हम कोई 7 10 11 लोगों को बिठा के जो है ना सबसे सूरह बकरा पढ़वा लें और हम कहेंगे हमारे घरों में बरकत हो जाएगी, तो ऐसे नहीं होता। अपने पढ़ने के अलावा आप अगर चाहें कि किसी से अमल करवा के हम उससे फायदा उठा लें तो ऐसा मुमकिन नहीं है। ठीक है, उससे आपके घर में कुरान खुलने की बरकत होगी, लेकिन जिसने पढ़ा है जाहिर है फिर उसको ज्यादा फायदा होगा ना बनिस्बत आपके। तो फिर अपने लिए खुद पढ़ने की कोशिश करें। हम लोगों ने कुरान को भी जो है ना इसलिए रख दिया है कि कुरान भी हम चाहते हैं कि दूसरों से पढ़वा लें। आजकल ये तक देखने में आया है कि लोग जो वजीफे हैं ना वो भी पैसे देकर करवाते हैं कि मुझे ये वजीफा जो है वो किसी आमिल ने बताया तो मैंने अपने लिए करवाना है, तो आप मुझसे पैसे ले लें और इतनी दफा ये वजीफा कर दें मुझे। ये तो हमारे लोगों का हाल हो गया, और फिर हम चाहते हैं कि हमारी हालतें बदल जाएं, तो कैसे बदलेंगी जब हम अपने लिए करना ही कुछ नहीं चाहते। जी जी बिल्कुल प्ले कर सकते हैं। तिलावत प्ले करने से कोई हर्ज नहीं है, तिलावत प्ले करें, किसी भी तरह की प्ले करें, वो आपके घर में खैर बरकत का बायस है।
اس کو پلے بھی کریں، لیکن پھر ہمارے ساتھ مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ ہم صرف پھر تلاوت پر رہ جاتے ہیں، پھر ہم اس سے آگے نہیں بڑھتے، ہم خود نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں ہم نے سن لی تھی۔ سننا الگ اجر کا باعث ہے، اور پڑھنا ایک الگ کام ہے، دونوں ہمارے لیے ضروری ہیں۔ قرآن کا سننا، قرآن کا پڑھنا، قرآن کا دیکھنا، یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ عبادت میں آتی ہیں، اور ہر چیز اہمیت کی حامل ہے۔ لیکن صرف کسی ایک چیز پر اکتفا کر لینا اور دوسری طرف نہ بڑھنا کہ اس میں اپنی جو مشقت ہے وہ ہوگی، تو یہ ایک غلط بات ہے۔ آگے دیکھیے ہم تو سورۃ البقرہ میں 3 گروہوں کا ذکر ہوتا ہے، جس میں پہلا گروہ جو ہے متقین کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا ہے کہ ہدل للمتقین، قرآن کے بارے میں یہ آتا ہے، یہ قرآن جو ہے نا وہ پوری انسانیت کے لیے ہے، ٹھیک، لیکن ہدایت اس سے کس کو ملتی ہے؟ للمتقین، ہدایت پھر صرف تقوی والوں کو ملے گی۔ متقی کا معنی ہوتا ہے بچنا اور پرہیز کرنا، یعنی وہ شخص جو بچ جاتا ہے، جو پرہیز کر لیتا ہے، وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی، گناہ اور غلط رستے سے بچنا چاہتا ہو، اس کو متقی کہتے ہیں۔ متقین کی جو ڈیفینیشن بتائی گئی حضرت علی کی طرف سے، انہوں نے کیا کہا تھا کہ جب جھاڑیوں میں چلو، کانٹے دار جھاڑیاں ہو تو اس میں چلتے ہوئے تم اپنے آپ کو کیسے سمیٹ کے اور بچا کے چلو گے، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دنیا میں رہتے ہوئے یہاں کی رنگینیاں اور یہاں کے جو سارے آزمائشیں ہیں، ان کے اندر رہتے ہوئے خود کو اس طرح سے بچا کے چلنا جیسے کسی خاردار جھاڑی سے گزر رہے ہوں، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو چیز ہم نے، جو کام ہم نے نہیں کرنا وہ ہم اپنے سامنے سے ہٹا دیں اور پھر ہم نہ کریں، نہیں، اصل آزمائش یہ ہے کہ وہ آپ کے سامنے اور آپ نہیں کر رہے، جیسے روزے میں آپ کے سامنے سب کچھ موجود ہو اور آپ سارا دن نہیں کھا رہے، ٹھیک ہے۔ پھر جب سامنے چیزیں ہوتے ہوئے ہمارے آزمائشیں سامنے ہیں، ٹھیک ہے، رنگینیاں دنیا کی ساری سامنے ہیں، ساری دنیا وہی کچھ کر رہی ہے، اور ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں نا، تو وہ تقویٰ ہے، اور یہ چیز پھر آپ کا قلب سلیم بناتی ہے، یہ چیز پھر آپ کے دل کو صابر بنا کر نا، پھر وہ حضرت ابراہیم والی کوالٹیز آپ کے اندر پیدا کرتی ہے۔ جی تو یہ کہہ لیں کہ قلب سلیم اسی کا ہو سکتا ہے جو متقی ہے۔ جی تو ایمان لانے والوں کی اور اس کے بعد متقین کی جو صفات ہمیں بتائی گئی ہیں، ان میں سب سے پہلی جو ہے نا وہ ایمان لانا ہے۔ ایمان لائے بغیر کوئی متقی نہیں بن سکتا۔ ایمان کس چیز پر لانا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ نے آگے خود بھی ڈیٹیل بتا دی ہے، اور ہم اس کو اگر دیکھیں تو وہ ایمان کتابوں پر، رسولوں پر، فرشتوں پر، اللہ پر، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزوں پر اور تقدیر پر، ان ساری چیزوں پر ایمان لانے کو کہتے ہیں ایمان لانا۔ اس کے بعد نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں، قرآن مجید اور سابقہ آسمانی کتابوں کو مانتے ہیں، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ یہاں پر یہ 5 صفات اللہ تعالیٰ نے متقین کی بتائی ہیں، ٹھیک ہے، جس میں سے ایمان بالغیب تو الحمدللہ ہمارے پاس ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم پیدائشی مسلمان ہیں، مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں۔ نماز قائم کرنا یہ ایک دوسری اہم شرط ہے متقی ہونے کے لیے۔ آپ کو ہدایت مل نہیں سکتی جب تک آپ متقی نہیں ہوتے، اور متقی ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ صفت بتا دی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ایک معیار ہمیں ان 5 چیزوں میں دے دی ہے کہ متقی ہوگا کون، ٹھیک ہے، جو نماز قائم کرے گا، اللہ کے رستے میں اپنا مال دے گا، قرآن مجید اور سابقہ جو آسمانی کتابیں ہیں ان پر یقین رکھے گا، اور آخرت پر یقین رکھے گا، اور پھر آخرت پر یقین رکھے گا نا تو پھر دنیا کے سارے اعمال بڑے آسان ہو جائیں گے جب اس کو یقین آخرت پر ہوگا، اور اس کو یہ پتا ہوگا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس پر کوئی نظر رکھے ہوئے ہے، اور یہ ہر ایک چیز لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، کوئی چھوٹی اور کوئی بڑی چیز ایسی نہیں ہے جو وہاں پر شمار نہ کی جا رہی ہو۔ جب یہ یقین ہوگا تو اس کو کہتے ہیں آخرت پر یقین، اور پھر یہ یقین ہم سے عمل کروا لیتا ہے۔ جب ہمارا یقین پختہ نہیں ہے نا، تو تب ہم دنیا میں کھو سکتے ہیں۔ جس کا یقین پختہ ہے وہ دنیا میں کھو نہیں سکتا، پھر وہ اپنے آپ کو بڑا تھام کر رکھتا ہے کہ نہیں، یہ تو سارا کچھ دیکھا جا رہا ہے، اور روز قیامت پھر مالک یوم الدین جو ہے وہ سارا کچھ میرے سامنے لا کر رکھ دے گا، اور اس دن پھر کوئی بات، کوئی چیز مجھ سے ڈھکی چھپی اس سے نہیں ہوگی، اور نہ ہی میں اس پہ کسی بھی قسم کا انکار کر سکوں گی۔ پھر وہاں پر اعتراف کرنے میں ہی میری بھلائی ہوگی، اور اس کے علاوہ چارہ ہی کوئی نہیں ہوگا میرے پاس۔ خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اتقوا اللہ ربکم، اللہ سے ڈرو، وصلوا خمسکم، اپنی 5 نمازیں پڑھو، وصوموا شہرکم، اپنے رمضان کے مہینے کے روزے رکھو،
वअद्दू ज़कात अम्वालिकुम, अपने मालों की ज़कात अदा करो। वअतीउ ज़ा अमरिकुम, और अपने उमरा यानी अपने हाकिम जो हैं उनकी इताअत करो। तदखुलू जन्नत रब्बिकुम, तुम अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाओगे। ठीक है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये चीजें अपने खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर यही इन्हीं बातों का जिक्र करके इनको मजीद वाज़ेह कर दिया। अब दूसरे नंबर पर जो अल्लाह ताला ने बताई है ना वो कुफार की सिफात है, और उसमें अल्लाह ताला ने सिर्फ एक ही चीज बताई है कि इनको तुम डराओ या ना डराओ, इन्नल लदीना कफरू सवाउन अलैहिम अ अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, इनको खबरदार करो या ना करो इनके लिए बराबर है। इनको कोई बात बताई जाए या ना बताई जाए इन पर कोई असर नहीं होता। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है और उनकी आंखों पर पर्दा पड़ चुका है, तो इसलिए वो तो मानेंगे नहीं। ठीक है, अब ये दिलों पर जो मोहर लगती है, दिलों और कानों पर मोहर लग गई है, कैसे लग जाती है, ये कैसे बंद हो जाता है? तो इसको हम इस चीज से समझ सकते हैं कि जैसे सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत किया ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल अब्दा इज़ा अख्ता खतियतन नुकितत फी क़ल्बिही नुक्ततुन सौदाउ, यानी कि तो जब बंदा कोई गुनाह करता है ना तो उसके दिल में एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है। फैज़ा हुआ नज़ा, फिर जब वो गुनाह को छोड़ देता है, वस्तगफरा, और इस्तिगफार और तौबा करता है, वताबा, सुकिला कल्बुहु, जब वो तौबा कर लेता है तो फिर क्या होता है, उसका दिल चमक जाता है। व इन आदा ज़ीदा फीहा हत्ता तालू कल्बहु, और अगर वो दोबारा गुनाह करे तो नुक्ता बढ़ा दिया जाता है। वहुवा अर्रानुल्लज़ी ज़करल्लाह, यहाँ तक कि उसके पूरे दिल पर छा जाता है। यही वो जंग है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वहुवा अर्रानुल्लज़ी ज़करल्लाह कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम, ये हरगिज नहीं बल्कि जंग बनकर वो छा गया है उनके दिलों पर जो कुछ वो कमाई करते हैं। सूरतुल मुतफ्फिफीन की आयत है, कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, हरगिज नहीं बल्कि इनके दिलों पर वो जंग छा चुका है जो कुछ ये कमाई करते हैं, यानी कि इनके अपने अमाल के सबब ही इनके दिल से आ हो चुके हैं। तो क्या पता चला कि ये ऐसा नहीं है कि उनके दिलों या कानों पर मोहर जो है वो अल्लाह ने लगा दी तो वो कुछ कर नहीं सकते थे, वो लगी उस वजह से थी जिस वजह से जो उनके अपने अमाल थे वो ही उनके आगे आ रहे थे। ये अल्लाह की तरफ से कोई ज्यादती या जुल्म नहीं हुआ था उन पर, बल्कि उनके अपने अमाल का वो बदला था जिसके बदले में उनके दिलों पर मोहर लग गई थी। अच्छा, ये दो ग्रोह तो बिल्कुल वाजे हो गए हमारे ऊपर, एक मुत्तकीन है, मोमिनीन है, ठीक है, और दूसरे जो है वो कुफार है। लेकिन तीसरा जो ग्रोह है ना वो बड़ी अहमियत का हामिल है, और इसमें हमें जो है ना वो अपने किरदार को देखने की जरूरत है। ठीक है, ये एक पूरा करैक्टर है जिसके ऊपर हमें नजर करने की जरूरत है कि कहीं हमारे अंदर तो उनकी कोई सिफात नहीं पाई जाती। तो मुनाफिकीन की जो किरदार है और उसकी जो सिफात अल्लाह ताला ने बताई है ना यहाँ पर, उनको जरा सुनते हैं और देखते हैं। क्योंकि अहले ईमान और कुफार के बाद मुनाफिकीन का जो तीसरा एक रो अल्लाह ताला ने रखा है, वो क्यों बना था? क्योंकि वो जुबान से इकरार तो कर रहे थे कि हम ईमान ला चुके हैं, लेकिन उनके दिल जो है ना वो उस पे राजी नहीं हो रहे थे। फिर यहाँ पर बात देखें दिल की है, फिर बात जो है ना वो दिल की तब्दीली की है, दिल को सुधारने की है, जो हमारा इस रमजान का थीम है। तो अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील के साथ मुनाफिकीन की सिफात बयान की हैं, जिसका खुलासा ये है कि अल्लाह ताला पर ईमान का झूठा दावा करते हैं, आखिरत पर ईमान का झूठा ऐलान करते हैं, और इस ऐलान का मकसद ये होता है कि हमारा अल्लाह ताला और ईमान वालों को धोखा देकर कुछ मफाद हासिल कर लें। ठीक है, नंबर 4, मुनाफिकीन झूठ बोलते हैं। हम्म मैं बताती जा रही हूँ, आप लोगों ने नोट डाउन करते जाना है कि इनमें से कोई सिफ्त है तो नहीं हमारे अंदर। फिर ये देख लीजिए कि जो झूठ बोलने वाली आदत है वो हमें किस तरफ ले जाती है। इस्लाह के नाम पर फसाद मचाते हैं, फसादी लोग भी मुनाफिकीन में से हैं। इस्लामी और मुसलमानों के मुफाद पर जाती मुफाद को तरजीह देते हैं, अपनी जात के लिए किसी का कोई कितना भी बड़ा नुकसान हो रहा है उसकी परवाह नहीं करते, होता है तो होता रहे, मेरा तो फायदा हो रहा है ना। सहाबा कराम की गुस्ताखी करते हैं, उनका इस्तेहजा करते हैं, मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम से सरकशी इख्तियार करते हैं, हिदायत को छोड़कर गुमराही पर चलते हैं और उसे सीधा रास्ता समझते हैं।
सैयदना अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरबउम मन कुन्ना फीही काना मुनाफिकन खालिसन, कि जिसके अंदर चार चीजें जो है ना वो पाई गई ना, चार खसलतें, तो वो खालिस मुनाफिक है। कौन सी है वो खसलतें? अ, अब इनको गौर से सुनना है हमने, ठीक है। और इनमें से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमा दिया है कि जिस किसी में इन चारों में से एक आदत हो तो वो भी निफाक ही है, जब तक उसे छोड़ ना दिया जाए। ठीक है, तो वो आदतें कौन सी हैं? इज़ा तुमिना खाना, जब उसे अमीन बनाया जाए तो वो खयानत करता है। वाइदा हद्दसा कज़बा, और जब बात करता है तो झूठ बोलता है। वाइदा आहदा गदरा, जब वादा करता है तो उसके खिलाफ करता है, उसे पूरा नहीं करता। वाइदा ख्वासमा फजरा, और जब किसी से लड़े तो गालियां देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चार चीजों को बताकर मुनाफिक को वाजे किया है और कहा है कि जिसके अंदर ये आते पाई जाए ना वो खालिस मुनाफिक है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी। और हमारे आसपास देखिए कि अक्सरियत ऐसी पाई जाती है। ठीक है, सबसे पहले हमें अपने गिरबान में देखना है कि चले चारों ना सही, इनमें से कोई एक भी हमारे अंदर तो मौजूद नहीं है। जब अमीन बनाया जाए तो खयानत करता है। खयानत सिर्फ माल की नहीं होती, ये भी ध्यान में रखना है। खयानत हर वो चीज, उसमें खयानत हो सकती है जिस पर हमें मुकर्रर किया गया था या जिसका हमें अमीन बनाया गया था कि ये तुमने करना है, और हम उसको पूरी तरह ना करके आए। ठीक है, और हम उसमें से किसी किस्म की कोई कमी कर दें, तो ये भी खयानत है। नमाज के अंदर भी आता है ना हदीस में कि नमाज में भी खयानत होती है। वो किस तरह से होती है? उसको पूरा ना पढ़ना, उसके रुकू और सुजूद पूरे ना करना। इसी तरह रमजान में भी होती है। रमजान रोजे में क्या खयानत हो सकती है? कि हम उसको भूखे तो रह ले, ठीक है, प्यासे तो रह ले, लेकिन जिन कामों से मना किया गया है वो करना ना छोड़े इस दौरान। ठीक है, इसी तरह हम बाकी मामलात पर भी इसी को कियास कर लीजिएगा। और जब बात करें तो झूठ बोले। हमारे यहाँ छोटी छोटी बातों पे झूठ बोलना जो है वो उसको कोई अहमियत ही नहीं दी जाती, और उसका वो ये समझा जाता है, जिन लोगों को आदत हो जाती है वो यकीन जानिए ऐसे अपने आम रूटीन की बातों में जो है ना वो छोटे छोटे झूठ बोलते चले जाते हैं और उसका अंदाजा भी नहीं होता। तो हमने अपनी गुफ्तगू को चेक करना है आज से। अमल का पॉइंट लिखिएगा अपने पास कि कहीं मैं किसी मामले में खयानत तो नहीं करती, और कौन कौन से ऐसे मामले हैं जिनका मुझे अमीन बनाया गया। और दूसरी चीज कि मैं अपनी गुफ्तगू को चेक करूं कि मैं अपनी गुफ्तगू में झूठ तो नहीं बोलती, चाहे वो छोटा है चाहे बड़ा है। ठीक है, क्योंकि देख लें कि छोटा छोटा जो गुनाह है ना वो भी ढेर बन जाएगा, और छोटी छोटी नेकियां जो है ना वो भी गुनाहों को मिटाने की अहलियत रखती हैं। तो इसलिए ना छोटा सा गुनाह करना है और ना छोटी सी नेकी छोड़नी है। कल्बे सलीम के लिए हमने पहले दिन अपना ये टारगेट रखा था इस्तकबाल रमजान में, अगर आप लोगों को याद हो। तीसरी क्या चीज है? किसी से वादा करना तो उसे पूरा ना करना। हम्म, वादा कर लेते हैं और फिर उसको याद भी नहीं रखते कि किया था। और चौथी चीज, गालियां। अपनी गुफ्तगू में देखना है कि गाली तो नहीं देते, और इससे इंशाल्लाह बचने की कोशिश करनी है, क्योंकि एक भी ऐसी सिफ्त अगर आ गई तो वो निफाक ही है। ठीक है, एक और जगह पर सही मुस्लिम की एक रिवायत में है आयतुल मुनाफिकी सलासुन व इन सामा वसल्ला व ज़अमा अन्नहु मुस्लिमुन। ऐसा शख्स मुनाफिक है चाहे वो रोजा रखे और नमाज पढ़े और वो खुद को मुसलमान समझे, यानी कि मुस्लिम के अंदर इस कलमे का भी इजाफा किया गया है। ठीक है, कि ऐसा शख्स मुनाफिक है चाहे वो फिर जितनी भी नेकियां करे, ठीक है, और चाहे वो खुद को मुसलमान समझे। क्या पता चल गया हमें इससे? कि वो जो थी ना काफिरों वाली वो तो साइड पे हो गई। हमें ये लगता है कि नहीं, काफिर तो हो ही नहीं सकते ना हम, क्योंकि हमने तो कलमा पढ़ा है। और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बात भी यही है, जब आपने जुबान से और दिल से इजहार कर लिया तो आप काफिर नहीं हो सकते। लेकिन ये जो मुनाफिकीन वाली सिफात है ना, ये परेशान कर देने वाली होती है, कि इनमें ऐसी कुछ ना कुछ सिफात होती हैं जो कहीं ना कहीं हम मुसलमानों में भी पाई जाती हैं। तो अपने पास अमल के पॉइंट्स लिखिए कि हमने इंशाल्लाह आज से अपने अंदर इन चीजों को भी खत्म करना है। ठीक है, और झूठ तो एक ऐसी चीज है ना कि जिसके बारे में ये भी हमें रिवायात में मिलता है कि उसका रोजा नहीं है कि जो अपना जो है ना वो झूठ ना छोड़ सके।
اور اس سب کے بعد پورے جو تین گروہ ہیں ان کو بتانے کے بعد آگے اللہ تعالیٰ نے ایک آرڈر دے دیا، ایک حکم دے دیا اللہ تعالیٰ کی عبادت کا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس اصل چیز کا حکم دیا ہے جس کے لیے انسان کی تخلیق کی گئی ہے۔ اے لوگوں، اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، اور ان لوگوں کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم بچ جاؤ۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کا حکم دے کر نا ساتھ ہی ہمیں یہ بھی بتا دیا ہے کہ عبادت کس طرح کی ہونی چاہیے۔ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ وہی وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا ہے، آسمان کو ایک چھت بنایا ہے، تمہارے لیے بارشیں برسائی ہیں، اس میں سے تمہارے لیے طرح طرح کے ثمرات نکالے ہیں رزق کے طور پر، تو پھر تم کیا نہیں کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا۔ ایسی عبادت اللہ کو نہیں چاہیے کہ جو اس کے لیے بھی کی جا رہی ہو اور ساتھ ہی ساتھ کسی اور کو بھی شامل کیا ہوا ہو۔ اللہ کے ہاں وہ عبادت قابل قبول ہے کہ جو آپ خالصتاً اس کے لیے کرتے ہیں، وہ عبادت جو آپ اس کے لیے بھی کرتے ہیں اور ساتھ کسی اور کو بھی، ہم لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا تو دوسرا بھی کوئی ہے جو اس کے ساتھ شامل ہے، یا ہم کسی اور کو بھی سفارشی بنا کے اپنے رب کے ہاں پیش کر سکتے ہیں اور وہ اللہ کے ہاں ہماری بات منوا سکتا ہے، تو یہ عقیدہ جو ہے نا، یہ اس کی تردید کر دی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر۔ ٹھیک ہے، عبادت اور پھر کس طرح کی عبادت مطلوب ہے، ان دو آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے۔ اب کچھ جو ہے نا قرآن کے اعجاز ہیں، ٹھیک ہے، کچھ قرآن کے معجزے ہیں، ان کو ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ دستور رہا ہے کہ انبیاء کو ایسی چیز بطور معجزہ دی جاتی ہے کہ جس کی اس زمانے میں دھوم مچی ہوئی ہو۔ مثلاً موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری جو ہے نا وہ انتہائی بلند درجے تک پہنچی ہوئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات عطا فرمائے کہ جن کے مقابلے میں بڑے بڑے جادوگر بھی ناکام ہو گئے۔ تو اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربی زبان کی فصاحت و بلاغت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی، وہ لوگ شعر و ادب میں اور اس میں جو ہے نا بڑے ماہر تھے، ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کی شکل میں ایسا زندہ و جاوید معجزہ عطا فرمایا جس کی چھوٹی سے چھوٹی صورت کی مثال سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود کوئی پیش نہیں کر سکا اور نہ کوئی قیامت تک پیش کر سکے گا۔ اس کے جو معجزے ہیں نا قرآن کے، ٹھیک ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یہ معجزہ عطا کیا گیا ہے، یہ دوسروں سے پچھلے جتنے معجزے گزر چکے ہیں یا جتنے نبیوں پر معجزے آئے ان سب سے اس کا جو درجہ ہے نا وہ بلند ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ انبیاء اور رسول کو جتنے معجزے ملے تھے وہ سارے وقتی تھے، عارضی تھے، لیکن قرآن مجید ایک لازمی اور دائمی اور لازوال معجزہ ہے۔ جی، تو قرآن پاک کا جو ایک اہم چیز یہ بھی ہے جو اس کو دوسروں سے، باقی تمام معجزوں سے ممتاز کرتی ہے، وہ کیا ہے کہ یہ ایک دائمی اور لازوال معجزہ ہے، ٹھیک ہے۔ دنیا کی زبانوں میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تغیر و تبدل ہوتا رہتا ہے، لیکن قرآن حکیم کی زبان عربی اس سے بالکل محفوظ ہے اور اس میں آج تک کسی قسم کا کوئی تبدل نہیں آیا، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے ادا ہوا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، لکھنا پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، اور قرآن حکیم کی فصاحت و بلاغت نے ساری دنیا کو حیران اور پریشان کر دیا کہ ایک ایسا شخص جو لکھنا پڑھنا نہیں جانتا وہ اتنا زبردست کلام کیسے پیش کر سکتا ہے سوائے رب العالمین کی طرف سے بھیجے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے دلائل نہایت سادہ اور عام فہم تھے، اور اس سے پڑھے لکھے اور ان پڑھ سبھی یکساں فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔
ٹھیک ہے، اور اس میں جامعیت اور ہماگیری ہے جو انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے۔ ایسی خصوصیات نہ کسی الہامی کتاب میں ہے جو سابقہ گزر چکی ہیں، ٹھیک ہے، اور نہ ہی کسی سابقہ الہامی مذہب میں۔ تو قرآن کا موضوع جو ہے وہ انسان کی ہدایت ہے، اور آپ اس کا کوئی صفحہ، کوئی صورت، کوئی آیت اور کوئی سطر نکال کر دیکھ لیجئے، خواہ یہ احکام سے متعلق ہو یا دلائل سے یا سابقہ اقوام کے حالات سے، ہر مقام پر آپ کی ہدایت کے لیے کوئی نہ کوئی سبق اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے۔ یہ بھی قرآن کا ایک معجزہ ہے، ورنہ ہم دیکھیں کسی بھی چیز پر کوئی بھی اگر بک لکھتا ہے نا، تو وہ کہیں نہ کہیں ہٹ کے کہیں پہ ٹاپک چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن قرآن کا معجزہ یہ ہے کہ شروع میں اگر کہہ دیا گیا ہے نا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں اور یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، تو اس کی ہر سطر، اس کا ہر کلمہ، ہر چیز جو ہے نا اس کے اندر ایک آپ کو ہدایت کا پہلو ملے گا۔ کوئی بھی بات ہدایت کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، اور کوئی بھی بات اس میں بے معنی نہیں پائی جاتی۔ سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ اب اتنی ساری تمہید کے بعد کیوں ضروری تھا سارا کچھ؟ کیوں جو ہے نا متقین کی صفات بتائی گئیں، منافقین کی بتائی گئیں، مومنین کی بتائی گئیں، اور کافروں کی بتائی گئیں؟ اور یہ سب کیوں کیوں کیا گیا؟ ایمان لانا اور اللہ کی عبادت کرنا کیوں اتنا ضروری ہے؟ اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اس کا صلہ کیا ملے گا؟ تو وہ یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، کہ ان لوگوں کو خوشخبری دے دیں جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، کہ ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ جب کوئی ان میں سے پھل انہیں کھانے کے لیے دیا جائے گا تو وہ کہیں گے یہ تو وہی ہے جو اس سے پہلے ہمیں دیا گیا تھا، اور وہ انہیں ایک دوسرے سے ملتا جلتا دیا جائے گا، اور ان کے لیے ان میں نہایت پاک اور صاف بیویاں ہوں گی، اور وہ ان میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ انسان کی جو لذت و آسائش کی بنیادی چیزیں ہیں نا، رہائش، کھانا پینا اور نکاح ہے۔ ایمان اور عمل صالح والوں کی رہائش کے لیے جنتیں، کھانے پینے کے لیے پھلوں سے رزق، اور نکاح کے لیے پاک صاف بیویاں۔ پھر یہ نعمتیں حاصل ہونے کے ساتھ اگر ان کے زوال کا خوف ہو تو لذت ختم ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس خوف کو یہ کہہ کر دور کر دیا کہ وہ اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ اچھا، کائنات کا جو مقصد ہے نا، اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ بتایا ہے کہ انسان کی جو تخلیق ہے اور کائنات سے جو اس کا تعلق ہے وہ کیا ہے، اور اس میں پھر حضرت آدم کا جو ان کی تخلیق کا ذکر ہے، اور وہ پھر سارا واقعہ وہ آ جاتا ہے جس کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے کہ انسانی زندگی کا جو وہ آغاز ہوتا ہے نا، اس پہ کیا ہوا تھا۔ انسان جب دنیا میں آیا تھا تو اس کا مقصد دنیا میں آنے کا کیا تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بتایا ہے کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ، اپنا نائب مقرر کیا ہے، لیکن یہ کیا تھا؟ یہ جو جن تھے، جنہوں نے سرکشی اور بغاوت کی انتہا کی ہوئی تھی، ان سے یہ چیز برداشت نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، تو ابلیس نے کیا کیا کہ ان کا سردار تھا، اس نے آدم کے سامنے سجدہ ریز ہونے سے انکار کر دیا۔ سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے اپنے تکبر اور حسد کی بنا پر سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے دربار سے دھتکار دیا۔ اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس طرح سے فرمایا ہے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں سے ہو گیا۔ فرشتوں اور ابلیس کا سیدنا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنا تعظیمی طور پر تھا، کیونکہ غیر اللہ کے لیے سجدہ عبادت تو کسی امت میں بھی جائز نہیں تھا، ٹھیک ہے، سجدہ عبادت جو ہے نا وہ جائز نہیں تھا، یہ سجدہ تعظیمی کہلاتا ہے۔ اور اب ہماری جو امت ہے، یا ہماری جو مسلمانوں کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اس میں سجدہ تعظیمی بھی حرام کر دیا گیا ہے۔ پھر کیا ہوا کہ آدم علیہ السلام کیونکہ خلیفہ بنا دیے گئے تھے،
ٹھیک، اور ان کو جب جنت میں رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جگہ دے دی اور کہا کہ تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، اور ایک آزمائش وہاں پر بھی رکھ دی کہ اب اس درخت میں سے کچھ نہیں کھانا، لیکن وہاں پر کیا ہوا کہ شیطان نے ان کو بس پھسلا لیا، فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا، اور پھر وہاں سے ان کو نکلوا دیا جہاں پر وہ تھے، اور شیطان نے دونوں کو اس لیے پھسلا دیا کہ اگر یہاں پر یہ رہنے کے جو ہے وہ اہل ہو جاتے ہیں تو اس میں بھی اس کو جو ہے وہ ان سے جو حسد تھا وہ یہ چیز بھی اس کو برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ یہ لوگ جنت میں ہیں اور مجھے دھتکار دیا گیا، تو وہ اسی دن سے ڈے فرسٹ سے کیا ہو گیا، دشمن بن گیا انسان کا۔ اب یہاں پر دو رویے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ہم نے غور سے دیکھنا ہے اور سمجھنا ہے۔ نمبر 1 تو رویہ کیا تھا کہ جب اس کو ابلیس کو سجدے کے لیے کہا گیا تو اس نے کیا کیا، اس نے انکار کیا، اس نے تکبر کیا، اس نے حسد کیا، ٹھیک ہے، اور دوسری طرف آدم علیہ السلام سے غلطی ہو گئی پہلی، ٹھیک، تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کا پہلے طریقہ سیکھا کہ اللہ مانگنی کیسے ہے، ہم کہ دیکھیں کہ انسان کی جو ایک فطرت ہے نا اللہ تعالیٰ نے وہ ہمیں یہاں پر بتائی ہے کہ جب وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ فرسٹ ٹائم انہوں نے غلطی کیا اور وہ معافی مانگ رہے ہیں تو پھر وہ سیکھنا بھی چاہ رہے ہیں، ٹھیک، تو سیکھنے کا ایک تو جو عمل ہے نا اس کے بارے میں ہمیں یہاں سے موٹیویشن ملتی ہے کہ جو نہیں آتا اس کو سیکھ لیا جائے، پھر اس میں یہ نہ ہو کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں آتا تو بس ٹھیک ہے چھوڑ ہی دیا جائے، ہمیں تو آتا نہیں ہے، اس کو سیکھا جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، فتاب علیہ، اس نے سکھا دیا، وہ مہربان ہو گیا، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ، اس کو طریقہ سکھایا کہ اس طرح سے مجھ سے توبہ کرو، اور وہ پھر ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے رہ گیا کہ ہمیں کس طرح سے اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اور پھر ان کو ان کے اصل ٹھکانے یعنی زمین پر بھیج دیا۔ دو جو رویے ہیں نا ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ غلطی کر کے، ٹھیک ہے، ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے، کیا وہ شیطانی رویہ، کیا بکڑ گئے کہ نہیں اب تو مطلب میں نہیں رہ سکا نا تو میں اب کسی کو بھی نہیں رہنے دوں گا، ہوں، اور میں کیوں سجدہ کروں، میں تو بہتر، انا خیر منہ، ٹھیک ہے، یہ رویہ ہوتا ہے ہمارا کسی غلطی کے موقع پر، یا پھر دوسرا جو آدم علیہ السلام والا رویہ ہے وہ ہوتا ہے ہمارا کہ نہیں غلطی ہو گئی اور پھر فوراً پلٹنا ہے کہ اچھا یہ تو غلطی ہو گئی ہے، فوراً ندامت، ٹھیک ہے، انہوں نے غلطی کر لی لیکن پھر فوراً ہی کیا ہوا، وہ درختوں کے جو پتے ہیں نا وہ اپنے اوپر چپکانے لگے، ان کو پتہ چل گیا کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، تو ہم سے یہ رویہ مطلوب ہے جو انسانی رویہ ہے، ٹھیک ہے، تو ہمارے ہاں آج کل زیادہ تر شیطانی رویے پائے جاتے ہیں، غلطیوں پہ اکڑ جانا، تکبر کرنا، میں جھک جاؤں کسی کے سامنے، ایسا ممکن ہے، جھک جائے، یقین جانے کچھ بھی نہیں جائے گا، ہاں آپ کی عزت بڑھ جائے گی، آپ کا وقار بلند ہو جائے گا، یہاں پر اگر لوگوں نے اس کو نہ بھی ایکسپٹ کیا نا ہمارے رب کے ہاں ہمارا وقار ضرور بلند ہو جائے گا۔ جھکنا کبھی بھی کہیں بھی جو ہے وہ عاجزی کی علامت سمجھا جاتا ہے، ذلت کی علامت نہیں بنانا چاہیے ہمیں اس کو، ہمیں یہ سوچ کر جھک جانا چاہیے کہ عاجزی میرے رب کو پسند ہے اور میں اس کے لیے جھک رہی ہوں، بندوں کے لیے تو جھکنا بھی نہیں ہے نا ہم نے۔ اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جب ہم ایک دفعہ جھک جاتے ہیں نا تو آگے سے ہمیں اس کی انشاءاللہ پازیٹیو ریزلٹس ملتے ہیں، اور دوسرا بھی اس طرف آ جاتا ہے، اور اگر نہیں بھی آتا تو ڈزنٹ میٹر، ہمیں اپنے رب سے اس کا بدلہ چاہیے جو ہم نے اپنے اندر جھکاؤ اختیار کیا۔ اس بارے میں جو حضرت علی کا قول آتا ہے نا وہ یہ بھی تو آتا ہے نا کہ جو اکڑاؤ ہے نا وہ مردے کی نشانی ہے، ٹھیک ہے، جو زندہ ہوتا ہے وہ تو ویسے ہی عاجز ہوتا ہے، جھکا ہوا ہوتا ہے، تو اپنے اندر ہم نے عاجزی اور جھکاؤ لانا ہے کہ جہاں پہ جھکنا پڑے، سرنڈر کرنا پڑے وہاں پہ کر دیا کریں انشاءاللہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آگے ہم بڑھیں گے تو ہم دیکھیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کو جو اس پارے کے بالکل اینڈ پہ آ رہا ہے، اور اس پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اور جب ابراہیم کی آزمائش ہوئی، ٹھیک ہے، تو ابراہیم کی آزمائش جو ہے نا وہ ہمیشہ ہی ہوتی رہی ہے، اور ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں کے ساتھ آزمایا تو اس نے انہیں پورا کر دیا، فَأَتَمَّهُنَّ، فرمایا بے شک میں تجھے لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کہہ دیا پھر، انی جاعلک للناس اماما، قال ومن ذریتی،
تو پھر انہوں نے فوراً سے پوچھا کہ کیا میری اولاد کے لیے بھی ایسا ہی ہے، کیا وہ بھی ہوں گے امام؟ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچ سکتا، ان میں سے جو ظالم نہیں ہوں گے نا وہ پہنچ سکیں گے اس عہد کو، ظالموں کے لیے اس کا کوئی عہد نہیں ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی جو ایک وہ نظر آتی ہے نا کیوریوسٹی اپنی اولاد کے لیے، وہ تو ہمارے ہاں پائی جاتی ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم چاہتے ہیں جو چیز ہمارے پاس ہے، کوئی نعمت ہے، کچھ ہے ہمارے بچوں کے پاس، اس سے بھی بہتر ہو۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر واضح کر دیا ہے کہ وہ نہیں دیتا، امامت نہیں دیتا ظالموں کو، اور جہاں پر ظلم ہوتا ہے نا وہاں پر پھر اللہ کی طرف سے جو بھیجی جانے والی امامت ہے وہ نہیں رہتی، اور یہی حال آج ہم مسلمانوں کا ہوا ہوا ہے، کیونکہ ہم لوگ ظالم ہیں، ہم لوگ نا انصاف ہیں، ہمارے اندر انصاف نہیں ہے، ظاہر ہے جب ہمارے اندر انصاف نہیں ہے تو اس کا اپوزٹ ظلم ہی ہوتا ہے، ہمارے اندر ظلم ہے، ہم لوگ انصاف کرنا چاہتے بھی نہیں ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں ہمارے ساتھ ہو، ہم دوسروں کے ساتھ نہ کریں انصاف، تو وہاں پر پھر امامت اس وجہ سے ہم سے لے لی گئی ہے۔ یہ قرآن اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میرا عہد جو ہے نا وہ ظالموں کے لیے نہیں ہے، ہمارے ظلم کی وجہ سے ہم سے امامت آج چھینی ہوئی ہے، جب تک مسلمان عدل پر تھے، انصاف پر تھے، تب تک وہی امام تھے، وہی حاکم تھے۔ اب کیا ہوا، جب ہم نے اس گھر کو لوگوں کے لوٹنے کے لیے اور سراسر امن بنا دیا، اور تم ابراہیم کی جائے قیام کو نماز کی جگہ بناؤ، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو تاکیدی حکم دیا کہ تم دونوں میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھو۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لیں تو کیسا ہے؟ اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ آم، آیت کا وہ حصہ کیا تھا، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عمر کی یہ بھی ایک بات تھی کہ وہ کوئی تجویز پیش کرتے تھے اور اس کے مطابق اللہ کی آیت نازل ہو جاتی تھی، سبحان اللہ، یعنی ان کی تجویز جو ہے وہ وہاں پر پسند کی جاتی تھی، سبحان اللہ۔ جی تو اب کیا ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کس طرح سے امام بنایا کہ ان کے کھڑے ہونے کی جگہ کو بھی جو ہے وہ جائے نماز یا مصلی بنانے کا حکم دے دیا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کر رہے ہیں، کعبہ کی تعمیر کے بعد ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے جو دعائیں کی تھی ان میں ایک دعا یہ تھی ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اے ہمارے رب ان میں انہی میں سے ایک رسول بھیج جو ان پر تیری آیتیں پڑھے اور انہیں کتاب و حکمت سکھائے اور انہیں پاک کرے، بے شک تو ہی سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ جی تو اب جو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ تھا نا وہ کیا نکلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل میں سے رسول بنایا اور وہ پیغام پھیلانے کے لیے تشریف لائے، جس کے لیے وہ تشریف لائے تھے وہ وہی پیغام تھا جس کی وصیت تمہارے باپ یعقوب علیہ السلام نے کی تھی، وہ وصفا بہا ابراہیم بنی و یعقوب، اور اسی کی وصیت ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو کی اور یعقوب نے بھی، اے میرے بیٹوں بے شک اللہ نے تمہارے لیے یہ دین چن لیا ہے تو تم ہرگز فوت نہ ہونا مگر اس حال میں کہ تم فرما بردار ہو۔ یا تم موجود تھے جب یعقوب کو موت پیش آئی، جب اس نے اپنے بیٹوں سے کہا میرے بعد کس چیز کی عبادت کرو گے؟ انہوں نے کہا ہم تیرے معبود اور تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے معبود کی عبادت کریں گے جو ایک ہی معبود ہے اور ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دین کی بنیاد توحید ہے، لہٰذا ہمیں اپنی اولادوں کی دینی تربیت کرنی چاہیے، انہیں توحید پر قائم رہنے کی تلقین کرنی چاہیے۔
बहुत सी बातें हमें इस वाक़ये से पता चलती हैं। मैंने ये आयत एक साथ इसलिए पढ़ दी कि इस पर डिस्कशन हम बाद में कर लें। सबसे पहले तो देखिए कि हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल से काम कौन-सा लिया गया है? अल्लाह का घर बनाने का। उन्होंने अल्लाह का घर बनाया, ठीक है? और अल्लाह ताला ने उनको क्या कहा? अपने नबियों से क्या कहा अल्लाह ताला ने कि इसको रुकू करने वालों, सजदा करने वालों, एतकाफ करने वालों और तवाफ करने वालों के लिए इसको साफ सुथरा रखो। पैगंबरों से कहा जा रहा है, जबकि हमें तो कहीं की सफाई करनी पड़ जाए तो हमारे लिए मुश्किल हो जाती है ना। तो अपने जो मसाजिद है अपनी, ठीक है, या आपके कोई मदारिस है जहाँ पर आप पढ़ते हैं, जहाँ पे आप दीन का काम करते हैं, दीन सीखते हैं, तो वहां पर फिर हमें यहाँ पे पता चलता है कि उनकी सफाई की कितनी अहमियत है। ठीक, ये सबसे पहले तो हुक्म जो है वो हरम के लिए, और उसके बाद बाकी तमाम अल्लाह के वो घर जहाँ पे उसका जिक्र बुलंद किया जाता है उन सब के लिए है। ठीक, दूसरी बात ये कि हजरत इब्राहिम का जो अमल था वो अल्लाह ताला के यहाँ कितना काबिल कबूल हुआ, कि जिसकी वजह से फिर आज तक उन्हीं के जो जाए नमाज थी, जो जहाँ पर वो खड़े हुए वहीं पर फिर क्या हुआ, आज तक नमाज पढ़ी जाती है और ये हर एक के लिए लाजिम हो चुका है। ठीक है, फिर उनकी दुआ को देखिए कि वो अमल क्या कर रहे हैं। ठीक है, अल्लाह का हुक्म मान रहे हैं ना, कि अल्लाह ने कहा कि मेरे लिए घर बनाओ, ये मेरी इबादत के लिए, जहाँ पर लोग आकर इकट्ठे हों और मेरी इबादत करें। वो अल्लाह का घर बना रहे हैं, इतना बड़ा काम कर रहे हैं, और उसके बाद वो दुआ कर रहे हैं। उसके बाद वो किसी किस्म की उनके अंदर ये नहीं आई कि हमने तो अब बहुत बड़ी नेकी कर ली, नहीं, बल्कि वहां पर वो इतना बड़ा काम करने के बाद दुआ मांग रहे हैं अल्लाह से कि "ऐ अल्लाह, तू इस घर को बाबरकत और अमर वाला बना देना"। तो पता क्या चला, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। किसी भी अमल को कर लेने के बाद दिल में ये नहीं आना चाहिए कि अब तो हमने बहुत बड़ा काम कर लिया है, ठीक है, और हमें जो है वो बड़ा खुश हो जाना चाहिए इस पे, नहीं, बल्कि क्या करना है हमने, हमने इस चीज को सोचना है कि पता नहीं ये कबूल भी होगा उसके यहाँ के नहीं। तो हजरत इब्राहिम का उस्वा पकड़ेंगे तो कल्बे सलीम मिलेगा ना, क्योंकि उनके पास कल्बे सलीम था। तो उनके उस्वे पे चलते हुए हर अमल के बाद रब्बाना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह तो कबूल कर ले बस। ठीक है, और उसके बाद सिर्फ अपने उस अमल के बाद ये नहीं सोचा कि हमारी तरफ से तो हो गया ना, बाकी बाद में जो होता रहे, बल्कि उनकी कितने वो दूर अंदेश थे, और आगे की जो वो सोच रहे थे, तो उन्होंने दुआएं कितनी खूबसूरत की हैं कि "ऐ अल्लाह, हमारे यहाँ पर एक ऐसा रसूल भेज जो हम पर आयात पढ़े और तज़किया करे और हमें तालीम दे किसकी, किताब और हिकमत की, बाकी आने वाले लोगों को"। सिर्फ अपना अमल करके नहीं चले जाना, आने वाले लोगों के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए भी सोचना है कि वहां तक दीन कैसे पहुंचेगा। कुछ ऐसा करके जरूर छोड़ जाना है इंशाल्लाह, कि जो हमारी आने वाली नस्लों के लिए जरूरी है। अपने बच्चों में इस दीन को ट्रांसफर करने की कोशिश करनी है। कोई और ऐसे लोग जिनके अंदर दीन नहीं है पहुंचा हुआ अभी तक, उन तक भी पहुंचाने की कोशिश करनी है, और साथ साथ दुआएं करनी है कि "ऐ अल्लाह, ये जो दीन है ना, इसको आने वाली नस्लों में, हमारी नस्लों में जिंदा रख, ताकि वो हमारे लिए भी सदका जारिया हो"। ठीक है, और जैसे उनकी दुआ कबूल हुई थी ना, ऐसे ही हमारी भी दुआएं कबूल होंगी, अगर उनमें हम उसी तरह इखलास रख कर अल्लाह से मांगेंगे। और उनकी सारी दुआएं उस हक में कबूल हुई हैं, और कोई दुआ ऐसी ही नहीं रही कि जो ना कबूल हुई हो। तो वो तो पैगंबर थे, ठीक है, उनकी दुआएं जो है वो वैसे भी कबूल की जाती हैं, लेकिन हमने अपने हर अमल के बाद रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम इस दुआ को जरूर शामिल कर लेना। ठीक है, और आखिर में इस पारे के आखिर में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। हर शख्स के लिए वही कुछ है जो उसने अपने लिए कमाया है, उनके लिए वो है जो उन्होंने कमाई की, और तुम्हारे लिए वो है जो तुमने कमाई की। किसी को किसी की कमाई से बढ़कर नहीं मिल सकता, ठीक है, और किसी को मेरा किया हुआ अमल आपको फायदा नहीं दे सकता, और आपका किया हुआ मुझे फायदा नहीं दे सकता, इल्ला ये कि मैंने इस तरह का कोई किया हो, जैसे हम अभी मिलके दीन सीख रहे हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए भी फायदा मंद है, मेरे लिए भी फायदा मंद है। हम्म, बाकी कोई ये कहे कि मैं अमल करूं तो उसका सवाब दूसरे को मिल जाए, तो ऐसा नहीं है। हर एक ने अपने अमाल का बदला उस दिन पाना है। लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम, ये इस आयत के इस हिस्से पे गौर कर लीजिए, ये हर चीज वाज़ेह हो जाती है। और जो हमारे यहाँ आजकल तरीकाकार चल चुके हैं ना, उनसे हमें खुलासी मिल जाती है, जो हमने दीन में नई चीजें पैदा कर रही हैं। क्यों? क्योंकि अमल वो है जो मैंने अपने लिए खुद किया है।
کسی دوسرے کے لیے نہیں کیا جا سکتا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. جی آج کا لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا. کیا کہنا چاہیں گے؟ ویسے تو ہم نے آج پارا نمبر 2 کرنا تھا لیکن ہم پارا 1 ہی مکمل کر سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ ڈیز میں دیکھیں گے کہ ہمیں اس کو انشاءاللہ کیسے کور کرنا ہے ان دا رمضان. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا سیکھا؟ کیا سمجھ آیا؟ کیسا لگا؟ کیا کوئی پوائنٹ تھا جو ذہن میں رہ گیا؟ جلدی سے کوئکلی شیئر کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم جی السلام. آپ ماشاء اللہ بہت پیارے، بہت اچھی کلاس، بہت زیادہ انفارمیٹیو کلاس تھی. اور سب سے پہلے جو میں نے ایک چیز، آپ نے جو منافقین کے بارے میں جو بہترین